السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو دنیا کے تین مشہور چوروں کے نام، جامنی چوروں کے نام بتاؤں گا اور ان کا کیپٹن کا نام بھی بتاؤں گا اور تینوں کے نام بھی۔ آئیے آغاز کرتے ہیں۔ یہ دیکھیے، یہ ہے جامنو کا درخت۔ اب آغاز کرتے ہیں ان کے لیڈر علی سے، جو کہ دکھائی تو نہیں دے رہے، ویسے شاید ہی آپ کو دکھائی دیں۔ یہ دیکھیں کیمرے کی نظر میں، جی ہاں یہی ہیں علی، جو کہ مشہور جامنو چور ہیں اور ان کے ہاتھ میں ایک شاپر بھی۔ اگر آپ دھیان سے دیکھیں تو عقل مند کو اشارہ کافی ہوتا ہے، آئی ہوپ آپ عقل مند ہیں۔ اس کے بعد اس کا لیفٹ ہینڈ، جس کا نام ہے زین علی، وہ ہے جی، یہ بیٹھے ہوئے ہیں جی، یہ بیٹھے ہوئے ہیں جی، یہ ہیں۔ اور یہ بہت ہی اچھے جامنو چور ہیں، دنیا کی مشہور ترین جامنو چوروں میں سے ایک، ان کا بھی تینوں کا نام آتا ہے۔ اور یہ جو ساتھ ہیں ان کا نام ہے احمد، یہ بھلے ہی کیمرہ مین جیسے احمد کے ہیں، لیکن یہ بہت ہی بڑے چوروں میں شمار کیے جاتے ہیں۔